آج میری ساس نے مجھے شکایت لگائی کہ محلے کی عورتیں آ کے کہہ رہی تھی کہ تمہاری نونہہ کا جو کچن ہے وہ بڑا ہی زیادہ گندا ہوتا ہے۔ تو میں نے بھی ٹھان لی کہ میں اب ایک ہاتھ سے سارا کچن صاف سوف کر کے ان کی جان کو میں سکون اور اطمینان دے ہی دوں گی، جو میرے کچن کو اتنی باتیں کرتے رہتے ہیں۔ آخر کار میں نے سوچا میں اپنی آڈینس کو بھی بتا دوں اور ان کو بھی سمجھا دوں کہ بھئی اپنا کچن صاف رکھیں، ورنہ یہ نہ ہو کہ میری طرح آپ بھی انسلٹ کروا لیں، وہ بھی ایسی انٹیوں سے جن کو اپنے گھر میں کوئی دوسری مرتبہ سالن بھی نہیں پوچھتا۔ بہرحال غصہ تو مجھے بڑا ہی زیادہ آیا کہ یار میرا کچن ہے، میری مرضی ہے۔ وہ جو عورتیں کہتی ہیں نا ہمارا جسم ہماری مرضی، بس میں نے بھی اپنے کچن کو اسی طرح سمجھا ہوا، بھئی میرا کچن ہے، میری مرضی، یہاں پہ میری حکمرانی، میری بادشاہ چلے گی۔ چلو جی، مجھے تو سانس آ گئی، سارے برتن باقی کے اکٹھے کر لیے جو رہ گئے تھے۔ چل بھی شلفوں کو ٹاکی شاکی پھیر کے اس کو کلین شلین کر دیں گے، جو برتن دو تین اوے کاکیا تو تے چپ کر، مینوں وائس اوور کرن دے۔ چلو جی، دو تین بھانڈے جو رہ گئے وہ میں واش ووش کر کے آج یہ تہیا کر ہی لوں گی کہ آج کے بعد کوئی ایسی انٹی ونٹی میرے کچن کو کوئی بات نہ کر سکے گی۔ اور جیسے ہی میں نے اپنا کچن نیٹ کلین کر لیا، اس کے بعد مجھے یاد آیا کہ یار دو چار برتن میرے اور رہ گئے تھے جن کو مانج مونج کے میں نے رکھ لیا تھا، اور آپ کو دکھانے کے لیے میں اب ایک ہاتھ سے سارا کچن صاف کر رہی ہوں، کیونکہ ان انٹیوں کے کلیجے کو ٹھنڈ بھی تو ڈالنی ہے نا، جنہوں نے مجھے اتنی زیادہ باتیں سنائی ہیں۔ ویسے آپ کا کچن کس طرح کا ہوتا ہے؟ آل ٹائم گندا ہی رہتا ہے یا پھر آل ٹائم صاف ہی رہتا ہے، یا میری طرح کدی صاف کدی گندا ہوتا ہی رہتا ہے؟ یہ تو عام اور نیچرل سی بات ہے، کیونکہ ظاہری بات ہے جو کچھ کھانا پینا کچن میں آ کے سارے کام وغیرہ کرنے۔ اچھا، اب آپ نے مجھے بتانا ہے کمنٹ سیکشن میں کہ میرے کچن کو میں نے کیسا کلین کیا ہے، اچھا صاف کیا ہے یا برا صاف کیا ہے۔ یہ رہی میرے کچن کی فائنل لک۔ آپ نے اس لک کو دیکھ کے بتانا ہے کہ اگر میرے کچن کی اتنی اچھی لک ہو سکتی ہے تو میری ہی کتنی اچھی لک ہوگی۔ ویسے میری لک سے بھی محلے والی انٹیاں بڑی زیادہ ہی جلتی ہیں۔ اچھا، کمنٹ سیکشن میں ضرور اپنی رائے دیں۔ اوکے۔